ناظرین عوامی نیوز میں خبروں کی سلسلہ جاری ہے ان وقت کپرو میں خبر ڈیندڑ کپرو میں بیوہ عورت جنت خاتون ویجی عزیز حمزہ علی سے گرجی کپرو کے مین چوک تے ایکسٹرا میٹر ادریس چانی خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا ان موقع تے بیوہ پیرسن عورت صحافین اگیاں دائندے چیو تو کپرو میں ایکسٹرا میٹر جو کم کندڑ ادریس چانی بنی کے کم جا موقع 25,000 روپیہ وٹن باوجود کیتر ہی مہینہ رلائد رہے ہے پر کاغذ نہ تو ٹھہرائے ڈے ان چیو تو آؤں بیراڑی کی غریب مسکین بیوہ عورت آیاں ہر روز کرایہ بھاڑو بھرے تھکجی پئی ہے بس وارا موسا انصاف کرے اسٹا میٹر ادریس چانیو کھا پیسہ وٹھرائے دین مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com